اسلام علیکم ویورز، 2 اپریل کی اپڈیٹ کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ جیسا کہ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ جو ہے وہ قوت مدافعت کو بڑھانے کے لیے منٹ جو ہے، پودینہ جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں، تو اس کی بہت سی خصوصیات جو ہیں وہ میں نے کل بتائی تھیں۔ آج بھی آپ کو مختصر اتنا ہی بتاؤں گا کہ یہ بہت ہی زبردست چیز ہے، آپ اس کو استعمال کریں۔ چلیں اب بڑھتے ہیں دنیا کے حالات کی طرف۔ کورونا وائرس کی وجہ سے دنیا جو ہے وہ شدید مشکل سے دوچار ہے۔ آج کا چارٹ بھی بتا رہا ہے کہ تعداد جو ہے وہ 8,87,000 سے بڑھ کے 10,00,000 تک پہنچ گئی ہے، اور جو کیسز ہیں، ڈیتھ ہیں، وہ بھی انکریز ہوئی ہیں۔ اسی طرح سے جو ایکٹیو کیسز کا چارٹ آپ کے سامنے ہے، اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اموات جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہیں، اور جو ریڈ زون میں ہیں لوگ وہ بھی بڑھ گئے ہیں۔ اب بڑھتے ہیں 1 سے 10 کے چارٹ کی طرف۔ یو ایس اے میں 666، اٹلی میں 760، اسپین، اسی طرح سے جرمنی میں بھی بہت اموات ہوئی ہیں، فرانس میں بھی کنٹرول نہیں ہو رہی، ایران تو پہلا ٹاپ 10 کا چارٹ جو ہے وہ بہت ہی ڈینجرس زون میں ہے، سارے کا سارا ہی بہت زیادہ اموات ہوئی ہیں ان پہلے ٹاپ 10 کنٹریز کو اگر ہم دیکھیں غور سے، اور ان کے اگر ٹوٹل کیسز دیکھیں تو وہ بھی بہت زیادہ ہو چکی ہیں۔ اب آتے ہیں 11 سے 20 کی طرف۔ اس میں بیلجیم، نیدرلینڈس، یہ بہت ہائی ریٹ کے ساتھ ڈیتھ ان کی ہوئی ہیں، اور ان کا جو 1 ملین کا ریشو ہے وہ بھی بہت زیادہ نظر آ رہا ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی آبادی والے کنٹریز ہیں، لیکن ان میں ڈیتھس جو ہیں وہ بہت زیادہ ہو رہی ہیں اور کنٹرول سے باہر ہوتی جا رہی ہیں۔ اس طرح سویڈن میں بھی صورتحال کچھ اچھی نہیں ہے، برازیل بھی جو ہے وہ بھی بہت ہارڈ شپس ہے وہ فیل کر رہا ہے۔ اسی طرح سے آگے بڑھتے ہیں 21 سے 30 تک، تو اس میں جو ہے وہ قدرے بہتری نظر آئی ہے آسٹریلیا میں۔ اسی طرح سے رشیا جو ہے وہ بھی کافی امپروو کر رہا ہے، لیکن تمام کے تمام کنٹریز میں جو ہے وہ ڈیتھ ریکارڈ ہوئی ہیں۔ رومانیا میں کافی ڈیتھ 23 جو ہے وہ آئی ہیں، اور اس کا جو ہے ریشو بھی جو ہے وہ بڑھ رہا ہے۔ چلی جو ہے وہ سیف رہا ہے آج کی ڈیٹ میں۔ اس طرح سے آگے جب ہم دیکھتے ہیں تو انڈیا جو ہے وہ 32 نمبر پہ آ چکا ہے۔ وہاں پہ جو ہے ٹوٹل ڈیتھ جو ہے وہ 72 ہو گئی ہیں، انکریز ہو گئی ہیں وہاں پہ، اور پاکستان جو ہے وہ اس کا رینک اگرچہ 34 ہے، لیکن وہاں پہ بھی ڈیتھ جو ہیں وہ رپورٹ ہو رہی ہیں، اور اس کا رینک کل کی نسبت خراب ہوا ہے۔ باقی کنٹریز کو بھی آپ دیکھیں تو اس میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی جو ڈیتھ ہے وہ رپورٹ ہو رہی ہے۔ اب ہمارے سامنے 41 سے 50 کا چارٹ ہے۔ اس میں ساؤتھ افریقہ جو ہے وہ سیف رہا ہے آج، جبکہ پیرو اور میکسیکو جو ہیں وہاں پہ ڈیتھ جو ہیں وہ کافی ریکارڈ ہوئی ہیں زیادہ، اور باقی کنٹریز جو ہیں ان میں دو تین کا جو ہے وہ ٹرینڈ ہے۔ تو یہ اس کے آگے بھی جو کنٹریز ہیں وہاں پہ ایک دو ڈیتھ رپورٹ ہو رہی ہیں، اور 1,000 سے نیچے ان کے افیکٹیز ہیں۔ اب اسی طرح سے اسپیسیفک اپنے پاکستان کی بات کر لیتے ہیں۔ پاکستان کی فیڈرل حکومت اور تمام صوبائی حکومتیں جو ہیں وہ اس کام میں بہت زیادہ مگن ہیں، اور اس کے ساتھ گلگت بلتستان اور ساری حکومتیں جو ہیں آزاد کشمیر کی، وہ بھی ساتھ مصروف عمل ہیں۔ ہمارے پاس جو ویب سائٹ ہے اتھینٹک، وہ ہے NDMA کی، وہاں پہ ہم دیکھ لیتے ہیں کیا صورتحال ہے۔ آپ کے سامنے ہے اس وقت چارٹ، اور دوسری ویب سائٹ جو ہے وہ NIH کی ہے، اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا سچویشن ہے۔ تو ناظرین، پاکستان جو ہے وہ بہت سارے ممالک سے الحمدللہ ابھی بھی سیف ہے۔ میں روزانہ آپ کو یہ تسلی دیتا ہوں، بس آپ نے احتیاط جو ہے وہ کرتے رہنا ہے۔ ڈیولپ کنٹری جتنے بھی آپ نے پیچھے دیکھے ہیں ان میں بے شمار جو ہیں وہ کیسز آ رہے ہیں، لیکن پاکستان اس کے مقابلے میں کافی سیف ہے۔ تھینک یو فار واچنگ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔ حاضر ہوں گے نئی اپڈیٹ کے ساتھ، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔